اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سات نسلیں مالا مال، چھوٹا سا وظیفہ اور اثرات 17 دنوں میں آپ کے سامنے۔ السلام علیکم میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ آپ سب پر کروڑوں رحمتیں اور برکتیں نازل کرے، اللہ آپ سب کو ہمیشہ خوش و شاداب رکھے، آمین۔ امید ہے کہ ہمارے وظائف سے آپ سب کو بہت فائدہ پہنچتا ہوگا۔ آج میں آپ کے لیے ایک بہت ہی مجرب وظیفہ لے کر آیا ہوں، یہ ایک چھوٹا سا اور آسان سا وظیفہ ہے۔ دوستو، میری آپ سب سے ایک درخواست ہے کہ آپ کوئی بھی وظیفہ کر رہے ہوں، اس سے پہلے درود پاک ضرور پڑھ لیا کریں۔ درود پاک کی بہت ساری فضیلتیں ہیں۔ درود پاک کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام پڑھتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام پڑھا کرو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ہر وظیفے کے لیے نماز کی پابندی لازمی ہوتی ہے۔ اگر آپ 5 وقت کی نماز ادا نہیں کریں گے تو وظیفہ کرنے کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ آج کا وظیفہ ایسا وظیفہ ہے جس کی برکت سے اللہ پاک رزق کے ایسے ایسے دروازے کھول دیتے ہیں کہ انسان کے خود وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ وظیفہ یہ ہے کہ روزانہ بعد نماز عشاء 2 رکعت نفل صلاۃ حاجت پڑھ لیا کریں، اور نماز حاجت پڑھتے ہوئے آپ نے اپنی حاجت کی نیت کرنی ہے۔ نیت کچھ اس طرح سے کرنی ہے: اے میرے مالک، میں بہت زیادہ پریشان حال ہوں، بہت زیادہ مایوس ہوں۔ اے میرے مالک، تو مجھے اس دنیا میں کسی کا مقروض نہ کرنا، مجھے اپنی غیبی خزانے میں سے اتنا نوازنا کہ میں تیرے راستے میں خرچ کر سکوں۔ یہ نیت کرنے کے بعد 2 رکعت نماز حاجت ادا کریں۔ نماز مکمل کرنے کے بعد 100 مرتبہ یہ اسم پڑھ لیں: یا مالک الملک ذل جلال وال اکرام، اور پھر آخر میں درود شریف پڑھ لیں۔ اس عمل کو آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے جب تک مطلوبہ رزلٹ نہ مل جائے۔ خیال رہے کہ مکروہ وقت میں یہ عمل نہ کیا جائے۔ خواتین اپنے ایام مخصوصہ میں یہ عمل نہ کریں، پاک صاف ہو کر ہی یہ عمل کیا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو واضح فرق نظر آئے گا۔